بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میری رضوان سلطان ویلکم کرنا تھا اپنے چینل دیش ٹو پردیس وچ. ساری پھوپھی جان امریکہ اورنج کیلیفورنیا انہاں نے بیٹا سی یاسین جڑا فوت ہو گیا سی تقریبا 2 3 سال ہو گئے اس کی فوت ہوئے ہوں اور انہاں نے والد گرامی یاسین والد صاحب انکل آجی علی شان صاحب انہاں نے مشترکہ ختم والد تے بیٹے نا ایتھے انہاں نے کار جتھے روپیہ نے موڑے پائے نے بڑے نواز صاحب انہاں نے زیر نگرانی ایک ختم شریف جو ہو رہا ہے جی دعا شاہ نے ہن ٹائم ہو رہا ہے جی جولنے جی کافی علاقے نے باقی بندے بھی آئے ہوئے سارے نے انہاں نے ملاقات بھی ہوئی جیسی اس پلیٹ فارم اپنی ماڑی دعا ہے اللہ نے ذات ان باپ تے بیٹے کی جنت چ اعلی مقام عطا فرمایا جی. ساری پھوپھی صاحبان جڑی اس لیے امریکہ وچ صرف سپیشلی انہاں تے میں فوٹیج بنائی رہی ہاں. یقین کرو اے جڑی ختم نہیں اے فوٹیج ہونی ہے اے صرف ای ہونی ہے کہ جڑے بندے پردیس وچ نے او اپنے نے کو تکی کے نہ ورنہ اساں ایک ریٹنگ نے مارے اے فوٹیج نہ بنانے صرف انہاں پھوپھی ساری جڑی امریکن کیلیفورنیا ٹھیک ہے جس طرح فوٹو شوٹ انہاں کی پہنچی جیسن پر اے فوٹیج جڑی 8 10 منٹ نہیں ہوسی اے شاید کتنی واری ہو ری پلے کری کری تا تکن ہو جاتوں کہ انہاں خامد وی تے انہاں بیٹا وی اس دنیا پر نہیں رہے تا انہاں تے اے اس صدمے تو بڑا صدمہ نہیں ہو سکنا. ہن دعا نا ٹائم ہونے والا جی پہلے میں دعا کرنا اللہ نے ذات انہاں کی جنت وچ اعلی مقام عطا فرمائے اور اور وی انہاں نے خاندان جو جتنے فوت شدگان انہاں سارے کی اللہ نے ذات جنت وچ اعلی مقام عطا فرمائے تا پسمندگان کی جڑے انہاں نے رہی گئے جڑی اسپیشلی ساری پھوپھی صاحباں انہاں کی اللہ نے ذات صبر دیتا یاسین نے سسٹروں کی بھی باقی سارے خاندان کی بھی ٹھیک ہے جی. غفور لطیف انہاں کا کزن ہے لنڈن سرے ہونے ہوئے اس کی بھی اللہ نے ذات صبر دیتا وہ بھی فوٹیج تک کہ سن انہیں والدہ صاحبہ ساری جو رشتے سسٹر لگے جڑے بین سارے اس وجہ تو یہ فوٹیج بنائی رہی ہیں تو جولنے جی دعا نہ ٹائم ہونے والا میں دس میں سے اللہ شب شیطان و شب انسان سے حفاظت فرما. اللہ ہر طرح کے حوادث سے حفاظت فرما. اللہ ہر طرح کے جادو اور ٹونے سے حفاظت فرما. اللہ کو قادر کریم ہے. اللہ تو رحمت کی ہواؤں کو چلا دے. اللہ برکت کی ہواؤں کو چلا دے. اللہ عظمت کی ہواؤں کو چلا دے. اللہ خیر کی ہواؤں کو چلا دے. اللہ ہر شر سے حفاظت فرما دے. اللہ ہر شریر سے حفاظت فرما دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على حبيبك خير خلقه محمد. جگ جا کے مانگوں میں پڑی ہے کیا
جیسا اور اللہ آپ کو مقام دکھائے مسجد اقصا کے اندر جب حضور نے دوگانا ادا فرمایا معراج کی رات اور 124,000 مبیش پیغمبر انبیاء رسول حضور کے پیچھے ایسے ہاتھ باندھے کھڑے تھے کیا رات تھی کیا رات تھی نماز اقصا مجھے کتنا دیا ہے دیکھو میرے مالک نے مجھے
بچے کتنا دیا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صدا ہے اسکر ٹھیک ہے نا صحت بس باہر کو سلام دعا انگلینڈ والے سارے ٹھیک ہے ٹھیک ہے زندہ باد